ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں ہے ختم رسول ختم رسول بولو تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں کون ہے میں تم سا کوئی نہیں ہے نور جیسا تیرے سوا نور جیسا تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے نور جیسا تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں نا نا کوئی نہیں ہے ختم رسول ختم رسول ختم رسول آدم صفی اللہ ہوئے سبحان اللہ زور سے آدم صفی اللہ ہوئے ابراہیم خلیل اللہ ہوئے اسماعیل ذبیح اللہ ہوئے موسیٰ کلیم اللہ ہوئے عیسیٰ روح اللہ ہوئے پر یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے پہنچے تم پر چلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر حضور یہاں سے آگے گیا تو میرے پر جل جائیں گے سدرۃ المنتہا جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر تم اس سے بھی آگے پہنچے ہو تم اس سے بھی آگے پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہ کوئی کوئی نہیں زیشان نبی ہے سب لیکن میرا دولہ کوئی نہیں کوئی نہیں ہے ختم رسول ختم رسول ختم رسول کی مدنی کون ہے کوئی نہیں کوئی نہیں ہے ختم رسول بولو سبحان اللہ آپ ہی گر نہ لیں گے ہماری خبر تو ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں حضور سارا پاکستان کہہ رہا ہے سارے سیلاب زدگان کہہ رہے ہیں آپ ہی گر نہ لیں گے ہماری خبر ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے دل کس کو دکھائے چیر کے غم اسی آگاہ مداوا کون کر اسی آگاہ مداوا دکھیوں کا مسیحہ کوئی نہیں یہ رحمت
رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا وسیحہ نہیں نا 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 کوئی نہیں ہے ختم رسول